बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हसन अवान, आप देख रहे हैं न्यूज़ विद हसन। एक बड़े मशहूर कराची के मुफ्ती साहब हैं, मुफ्ती तारिक मसूद साहब, जिन पर तौहीन मज़हब, तौहीन कुरान और तौहीन रिसालत के इल्ज़ामात आयद कर दिए गए हैं। और मुझे राहत अंदूरी साहब का वो शेर याद आ रहा है कि लगेगी आग तो आएंगे घर कई ज़द, इस गली में सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। ये वही मुफ्ती तारिक मसूद साहब हैं जिन्होंने अब से कुछ अरसा कबल एक जेलम के स्कॉलर हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, उन पे बहुत सारे इल्ज़ामात आयद किए थे। और ये जो तबका है, जो मज़हब का ठेकेदार तबका है, ये एक तरह से उसकी नुमाइंदगी भी करते हैं। देवबंद मकतबा फ़िक्र से इनका ताल्लुक़ है। इन साहब का शोहरा जो है वो 4 शादियों के हवाले से बहुत ज़्यादा है, और ये इसी हवाले से गुफ्तगू करते हुए जो है वो बहुत ज़्यादा फेम हासिल कर चुके हैं। तो इन्होंने अपने एक वाज़, एक लेक्चर में ये गुफ्तगू फरमाई कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जब कुरान पाक नाजिल हुआ तो उसमें ग्रामर की बहुत सारी मिस्टेक्स थी। असल में ये कहना ये चाहते थे कि कुरान पाक आज भी अपनी जो अव्वल तरीन हालत है उसमें मौजूद है और अनचेंज्ड है। इसमें कोई तहरीफ मुमकिन ही नहीं हो सकती और ना हुई है। यहाँ तक कि उसमें अगर कुछ ग्रामेटिक मिस्टेक्स थी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अनपढ़ होने की वजह से, तो वो भी जो है वो चेंज नहीं की गई और वो उसी तरह मौजूद हैं। उनकी इस बात को ट्विस्ट किया गया या नहीं किया गया, इसका फैसला तो उलमा कराम ही करेंगे, मगर इस बात को पकड़कर इनके खिलाफ एक बड़ा भरपूर किस्म की कैंपेन जो है वो शुरू की जा चुकी है। इनकी एक अपॉलजी भी आ चुकी है, मगर वो भी गैर मशरूत नहीं है, लिहाजा उसको कबूल नहीं किया जा रहा। पाकिस्तान में मजहबी इंतहा पसंदी का ये जो मौजूदा ट्रेंड है, ये कोई आज या कल की बात नहीं है। ये मौजूदा ट्रेंड जो है ये सेट हुआ था जब गवर्नर पंजाब सलमान तासीर को एक पुलिस वाले ने, उनके अपने सिक्योरिटी पुलिस ऑफिसर ने जो है वो कत्ल कर दिया था। और उस पुलिस अफसर को इन्हीं उलमा कराम की तरफ से बड़ी पजीराई मिली और रियासत के कानून को हाथ में लेने का जो एक सर्टिफिकेट था वो इन्होंने ना सिर्फ उस पुलिस एहलकार मुमताज़ कादरी को अता किया, बल्कि उसके साथ साथ फिर ये सर्टिफिकेट आम हो गया। और इस सर्टिफिकेट के आम होने के बाद ये बात सिर्फ चंद वाक़यात तक महदूद नहीं रही, बल्कि हर कोई मुमताज़ कादरी या गाजी बनने के चक्कर में अपने तमाम तर स्कोर सेटल करने के लिए अपने मुखालफिन पर इस तरह के इल्ज़ामात आयद करता रहा और उन्हें जो है वो कत्ल करता रहा। इस तरह के कई वाक़यात गुज़िश्ता दिहाई में पाकिस्तान में होते हुए नज़र आए और इनके खिलाफ आवाज़ भी नहीं उठाई जा सकती थी। क्योंकि ये जो मजहबी तबका था ये इन इंतहा पसंदों की बैक पर खड़ा हो जाता था। इस इंतहा पसंदी की वजह से पाकिस्तान को एक नहीं कई दफ़ा जो है वो इंतहाई हजीमत उठानी पड़ी बैनुल अक़वामी सतह पर। ख़ास तौर पर जब सियालकोट में एक श्रीलंकन शहरी को जो है वो नजर आतिश कर दिया गया, जिंदा जला दिया गया तौहीन का इल्ज़ाम लगाकर, या जड़ावाला में बहुत सारे चर्चेस जलाए गए, फैसलाबाद में इस तरह के वाक़यात हुए, गुजरांवाला में इस तरह के वाक़यात हुए। तो इन वाक़यात की बहुत सारी कड़ियाँ हैं। इस महीने में, सिर्फ सितंबर के महीने में 2 वाक़यात जो है वो रिकॉर्ड किए गए। एक क्वेटा में ऐसा वाक़या हुआ जहां एक शख्स पर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगा, उसे पुलिस ने गिरफ्तार किया और एक पुलिस एहलकार ने ही उसे जेल में जो है वो मार दिया और वो हीरो बन गया। इसी तरह एक और वाक़या अंदरून सिंध में पेश आया जहां एक डॉक्टर जो है उन पर ये इल्ज़ाम लगाया गया तौहीन मज़हब का, और उसे जो है पुलिस वाले ने ही, पुलिस ऑफिसर ने ही जो है वो कत्ल कर दिया और वो हीरो बन गया। तो ये एक्सेप्टेंस जो सोसाइटी की है इस तरह के वाक़यात पर, और जो मजहबी रंग देना है
اس طرح کے واقعات کو، یہ اس چیز کو بڑھاوا دیتا جا رہا ہے، اور اس کا ہی شکار اب شاید علماء کرام بھی ہونے والے ہیں۔ اس چیز کا بڑھاوا بھی علماء کرام نے دیا، اور اب اس چیز کا شکار بھی یہ خود ہونے لگے ہیں۔ پاکستان کی ریاست کہاں کھڑی ہے اس پورے معاملے میں؟ پاکستان کی ریاست نے جو ممتاز قادری کا واقعہ تھا اس میں اپنے لیے ایک مثبت پہلو تلاش کیا، کیونکہ یہ واقعہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک رہنما کے ساتھ ہوا، تو انہیں دیوار سے لگانے میں مدد ملی۔ نمبر ایک، اس معاملے پر ایک کیس چلایا گیا، سپریم کورٹ تک کیس گیا، سزائے موت دی گئی۔ سزائے موت دینے کے بعد اس پر عمل درآمد کرنا پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت آ چکی تھی، ان کے لیے بڑا مشکل فیصلہ تھا، مگر مسلم لیگ نون نے اس فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے ممتاز قادری کو پھانسی کی سزا دلوائی۔ اس پھانسی کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اپنے لیے موقع تلاش کیا، اور جو دو بڑی سیاسی جماعتوں کے خلاف ان کی ایک جنگ شروع ہو چکی تھی 2011 سے، اس جنگ کے لیے جو ہے استعمال کیا گیا اس مذہبی جو تفرقہ بازی تھی یا مذہبی جو گیم پلان تھا، اس میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کے خلاف اسی ممتاز قادری کے واقعے کی کوکھ سے جنم لینے والی تحریک لبیک پاکستان کو بڑا بہترین انداز میں استعمال کیا گیا، ایک بار نہیں کئی دفعہ استعمال کیا گیا۔ تو انہیں رسالت کے الزامات لگا کر جو حکومت ہے اس کو بار بار بیک فٹ پہ دھکیلا گیا، اور ایک بہت زبردست قسم کا جو دھرنا تھا فیض آباد کا، وہ بھی اسی جماعت کے ذریعے کروایا گیا۔ تو پاکستان کی ریاست نے اس جن کو بوتل سے نکال دیا، اور اس جن کو پھر بوتل میں ڈالنے میں اب پاکستان کی ریاست ناکام ہے۔ نہ صرف اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ یہ مذہبی طبقہ بار بار کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، بلکہ اس سے ہٹ کر ریاستی ریٹ کو چیلنج کرنا بھی اس مذہبی طبقہ جو سو کالڈ مذہبی طبقہ ہے اس کا وتیرہ ہے، اور اس کا شکار پاکستان کی ریاست آج سے نہیں، کم سے کم 1986 85-86 سے ہے، یعنی کہ تقریباً 40 سال بیت چکے ہیں، اور پاکستان کی ریاست اس مذہبی تفرقہ بازی کو قابو کرنے میں ناکام ہے، بلکہ وہ مختلف طریقے سے اس جو مختلف مذہبی شدت پسند گروہ ہیں ان سے اپنا فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے، اور سیاسی جو جماعتیں ہیں، جو سیاسی سوچ ہے اس کو دبانے کے لیے ان کا استعمال کرتی آئی ہے۔ تو جب یہ تمام واقعات ہوتے ہیں تو اس کی آخر میں ایک ہی سوچ اور ایک ہی نتیجہ سامنے آتا ہے کہ یہ دیو پاکستان کی ریاست نے قائم کیے تھے، اب اس دیو کو ان دیو کو واپس بوتل میں بند کرنا ہے، وہ بھی پاکستان کی ریاست کا کام ہے۔ پاکستان کی ریاست چاہے تو ان تمام فرقوں کو اپنے جو دائرہ کار ہے اس میں بند کر سکتے۔ ان تمام فرقوں کے جو قائدین ہیں، دیوبند کے جو مفتی اعظم ہیں پورے کرۂ ارض پر، وہ مفتی تقی عثمانی صاحب ہیں، وہ سامنے آئیں اور اس طرح کے واقعات کی نہ صرف نفی کریں بلکہ جو اس طرح کے واقعات میں ملبس لوگ ہیں ان پر فتویٰ بھی صادر کریں۔ اسی طرح مفتی منیب الرحمان جو بریلوی مکتبہ فکر کے مفتی اعظم ہیں، وہ بھی ایسا ہی کریں۔ اسی طرح باقی فرقوں کے جو مفتی اعظم ہیں اگر وہ بھی ایسا کریں تو شاید اس جو انتہا پسندی ہے اس سے پاکستان کو نکلنے کا موقع مل سکے۔ اگر ہم اس انتہا پسندی سے نہیں نکلیں گے تو ہمارے لیے ترقی کا کوئی راستہ نہیں۔ قومیں جو ترقی کرتی ہیں وہاں مذہب ہتھیار کے طور پر نہیں بلکہ ترقی کے اوزار کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ اگر ہم اپنی تاریخ پر بھی نظر ڈالیں تو تمام تر مسلم فتوحات کے بعد لوگوں نے اسلام قبول اس لیے نہیں کیا تھا کہ مسلمان طاقتور ہو گئے تھے، لوگوں نے اسلام اس لیے قبول کیا تھا کہ مسلمانوں کا اخلاق اور کردار جو ہے وہ اس لیول کا تھا کہ جو لیول انہیں اور کسی مذہب میں دکھائی نہیں دیتا تھا۔ مسلمانوں کے کردار اور اخلاق کی وجہ سے اسلام نے ترویج جو ہے وہ حاصل کی اور عروج حاصل کیا، اور اب ہمارے کردار اور اخلاق گر چکا ہے۔ اسی وجہ سے اسلام کی جو موجودہ حالت ہے، مسلمانوں کی جو موجودہ حالت ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ اس کا اور کوئی ذمہ دار نہیں ہے، اس کی تمام تر ذمہ داری ہم پر ہے اور علماء کرام پر ہے، خاص طور پر علماء کرام پر ہے۔ تو اب علماء کرام کیا کردار ادا کرتے ہیں یہ دیکھتے ہیں،
اور اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے نیوز ود احسن.